یہ کہنا عبدو یہ کہنا استائن. میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں نریندر مودی آپ کو اور آپ جیسے جتنے بھی جاہل لیڈر اور انڈین ہیں, میں ان کو میری ایک بات کان کھول کے سن لو نریندر مودی, جس طریقے سے تم بھونک رہے ہو تو مجھے افسوس ہوتا ہے. افسوس مجھے اس لیے ہوتا ہے کہ آپ کو جلانے کے لیے آپ کے دیش میں لکڑی تک نہیں ملنے والی, کیونکہ آپ نے بھی آپ جیسے ایک جاہل نے پہلے بھی پاکستان میں چیلنج کیا تھا کہ ہم لاہور میں شراب پیئیں گے. کیا بنا اس کا؟ کیسے اس کا غرور خاک میں مل گیا؟ نریندر مودی یہ بات کان کھول کے سن لے کہ ہم پاکستان سے نعرہ تکبیر کہتے ہیں تو انڈیا کے اندر بھی ہمارے مسلمان موجود ہیں جو اللہ اکبر کہنے والے ہیں. تو ہم پاکستانی آپ کے سرحد پہ پہنچے یا نہ پہنچے, آپ اعلان جنگ کرو گے تو انشاءاللہ کشمیر کا بچہ بچہ انڈیا کا ہر ایک مسلمان, میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ انڈیا کو ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا اور اسلام کا جھنڈا لہرا کے رہے گا انشاءاللہ. ارے تیری اوقات ہی کیا ہے؟ ایک کبوتر سے تمہاری دھوتی ڈھیلی ہو گئی, تو پاکستان کو دھمکیاں دیتا ہے, اپنی حیثیت پہچان سارے, تو اپنے گائے کو تو اپنی ماں کہتا ہے, اپنے باپ کی پہچان تو کر. تیرا باپ کون ہے؟ تیرا باپ پاکستان ہے جو ایک دن تجھ سے پہلے وجود میں آیا. تو پاکستان کو اپنا بیٹا سمجھتا ہے؟ اب جاہل تو جانتا نہیں 14 اگست کو پاکستان وجود میں آیا, 15 کو انڈیا. ہم پاکستانی تمہاری باپ ہے, تمہارے آنے والے نسل کی بھی باپ ہے. تو اپنے انڈین جس آرمی پہ تو ناز کرتا ہے نا, ارے تم لوگوں کو ہم نے چن چن کے سرچ کر لیا. یہ سعودی عرب میں انڈینوں کی جو حیثیت ہے, جس طریقے سے جیتے ہیں, جس طریقے سے مرتے ہیں, آ کے یا کسی ریٹرنڈ انڈین سے پوچھو کہ پاکستانی سعودی عرب میں کتنا ہی سخت قانون ہے, کیسے وقت گزارتے ہیں. اور اپنے انڈین سے بھی پوچھ لینا کہ انڈین کیسے گزارتے ہیں وقت. ابھی ریگستانوں میں جل گئے, کوئی اٹھانے والا نہیں ہے. تو پاکستان کو چیلنج کرتا ہے. ارے تو پاکستان کو چھوڑو, ہم پشتون وہ قوم ہیں جو کام کر کے بعد میں سوچتے ہیں. ہم پہ لطیفے بنانے والوں, یہ ایک بات بھی کان کھول کے سن لو کہ اللہ نے انشاءاللہ اللہ نے ہمیں, اگر آپ نے اعلان جنگ کر دیا, ہم تو چاہتے ہیں کہ انڈیا کے سرزمین پہ پاکستان کا پرچم لہرائے. انشاءاللہ آپ اعلان کرو گے, شروعات تم کرو گے, انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ختم ہم کریں گے. یہ بات یہ یاد رکھنا نریندر مودی, تم نے جس قوم کو للکارا ہے نا, وہ امتی محمدی ہے. یہ برما, یہ مصر, یہ فلسطین نہیں, یہ پاکستان ہے پاکستان. ارے تم ایک پاکستان کو چیلنج کرنے والے, میں تو آپ سے یہ بات پوچھتا ہوں کہ اپنے باپ کی پہچان کرو. تم گائے کو اپنی ماں بناتے ہو پاکستانی, تم سے پوچھتے اپنے باپ کی پہچان کرو. انشاءاللہ پاکستانیوں شیئر کرو, پاکستان اسلام زندہ باد, پاکستان پائندہ باد.